बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अली ख़ान हूँ। कप्तान के 200 रोज़ मुकम्मल हो चुके हैं जेल के अंदर। पहले अटक जेल और अब अडयाला जेल में उन्होंने जो सारी कैद गुजारी है उसको 200 रोज़ मुकम्मल हो चुके हैं। और इस दिनों के दौरान इमरान खान क्या करते रहे हैं और उनके शब रोज़ अडयाला जेल में कैसे गुजर रहे हैं और आजकल उनकी जो ज़ेर मुताला है वो कौन सी किताबें हैं, तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स में लेके आया हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो जानना चाहते हैं कि इमरान खान जो किताबें पढ़ रहे हैं बुनियादी तौर पर वो कौन सी किताबें हैं। तो ये जो अभी लेटेस्ट किताबें, आपको पता है कि इमरान खान ने कुरान शरीफ, तफसीर और इंग्लिश तर्जुमा और उसके साथ साथ रूहानियत के ऊपर बहुत ज़्यादा किताबें जो हैं वो पढ़ ली हैं। इसके अलावा वो इस्लामी तारीख़ से मुतालिक बहुत ज़्यादा उन्होंने किताबें पढ़ ली हैं। अब जो है वो उन्होंने कोई नई किताबें जो हैं वो डिमांड की हैं और उन्होंने कहा है कि मुझे जो है वो तारीख़ से मुतालिक, जोग्राफियाई से मुतालिक जो है वो नई किताबें जो हैं वो ला कर दी जाएँ। और हमारे पास एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है कि आजकल इमरान खान के पास कौन कौन सी किताबें जो हैं वो जेल में हैं, किस किस मुसन्निफ़ की वो कौन सी किताब पढ़ रहे हैं। और अडयाला जेल से जो एक ख़त है वो भी सामने आया है और इस ख़त ने भी जो बड़े बड़े हुक्मरान हैं उनके दरो दीवार जो है वो हिला दिए हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि इमरान खान आजकल किताबें कौन सी पढ़ रहे हैं, ताकि अगर आप चाहें कि इमरान खान जो इस वक्त मुताला कर रहा है वो भी अगर आप मुताला करना चाहते हैं तो उसमें से बेशतर किताबें जो हैं वो मैंने चेक की हैं। सारी तो नहीं लेकिन बेशतर किताबें PDF फॉर्मेट में ऑनलाइन मुफ्त पड़ी हुई हैं। तो अगर आप चाहें कि कप्तान जो कुछ पढ़ रहा है, अगर आप चाहते हैं कि वो आप भी पढ़ें और आप लोगों की जो उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि इमरान खान के जहन में इस वक्त क्या चल रहा है, तो आप PDF के ऊपर भी वो सर्च करके ये पढ़ सकते हैं कि कौन कौन सी किताबें जो हैं वो इमरान खान इस वक्त पढ़ रहे हैं। तो आपको मैं बताऊं कि इस वक्त जो इमरान खान के लिए किताबें भिजवाई गई हैं जो गालिबन कल उन तक पहुंच जाएंगी। गुज़िश्ता हफ्ते उन्होंने कहा था अपनी टीम के एक रुकन को कि मेरी जो वो सारी जो किताबें हैं वो ख़त्म हो रही हैं, इस हफ्ते ख़त्म हो जाएंगी, मेरे लिए नई किताबें जो है वो ले आओ। तो इमरान खान बड़ी तेज़ी के साथ, क्योंकि उनके जो शब रोज़ गुजरते हैं वो ज़्यादातर एक्सरसाइज करते हैं और किताब ही पढ़ते हैं। इसके अलावा TV, क्योंकि वहाँ पे पाकिस्तान टेलीविज़न है, वो देखते नहीं हैं। और अखबार जो है वो एक डाउन अखबार वो पढ़ते हैं। और अखबार में एक अखबार बंदा दिन में कितनी दफ़ा पढ़ेगा, एक दफ़ा ही पढ़नी है और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा वो एडिटोरियल जो पेज है वो पढ़ लेते हैं और बाकी जो अहम इश्यूज़ को वो देखते हैं कि किस तरीके से कवर किया गया है, तो वो पढ़ रहे हैं। इसके अलावा जो इमरान खान के लिए 8 किताबें भेजी जा रही हैं उसमें जो है वो पीटर आर्चर है, एक मुसन्निफ़ है, उनकी किताब है रिलीजन 101, यानी रिलीजन 101 के नाम से। पीटर आर्चर ये मुसन्निफ़ है और इनकी ये बुक जो है ये दुनिया में जितने भी मज़ाहब हैं उनके हवाले से है, उनकी हिस्ट्री से मुतालिक है और उनके ऊपर जो मुख्तलिफ रिसर्च की गई है उससे मुतालिक ये किताब है, ये इमरान खान पढ़ रहे हैं। इसके अलावा बरतानवी मौरख हैं जॉन मैन, उनकी किताब है सलाहुद्दीन अयूबी की ज़िंदगी के ऊपर है और उनकी ये किताब है सलाहुद्दीन अयूबी के ज़िंदगी के ऊपर ये किताब है और जिसका नाम है कि सलाहुद्दीन द लाइफ, द लेजेंड एंड द इस्लामिक एम्पायर। ये भी इमरान खान की उन 8 किताबों में शामिल है जो कल उनको पहुंच जाएंगी, जुमे के रोज़ तक उनको पहुंच जाएंगी। गुज़श्ता हफ्ते उन्होंने कहा था कि मुझे किताबें जो हैं वो मंगवाई जाए। इसके अलावा अमरीकी मुसन्निफ़ हैं माइकल हैमिल्टन मॉर्गन, उनकी किताब है जो कि जदीद दुनिया में मुसलमानों और इस्लाम के हवाले से जो किरदार रहा है, जितने भी मुस्लिम साइंटिस्ट हैं या इस्लाम ने जितनी मॉडर्नाइजेशन इस दुनिया में लाई है उससे मुतालिक ये किताब है। और उनकी ये बुक है द लॉस्ट हिस्ट्री, ये माइकल हैमिल्टन की बुक है, वो भी इमरान खान की मुताले में आजकल शामिल हो जाएगी, क्योंकि बाकी सारी किताबें जो हैं वो ख़त्म हो गई, वो पढ़ ली हैं इमरान खान ने। इसके अलावा एक टर्की के एक हिस्टोरियन है जिनका नाम है हलील एनालिक। नाम में थोड़ा सा कमोबेश हो सकती है क्योंकि नाम जो है वो ऐसे नाम है क्योंकि टर्किश नेम है, तो हलील एनालिक इनका नाम है, ये टर्किश राइटर हैं और इनकी सल्तनत उस्मानिया से के मुतालिक किताब है दी ऑटमन एम्पायर, वो भी इमरान खान के मुताले में शामिल हो जाएगी। और इमरान खान को हिस्ट्री के हवाले से जो किताब है वो भी अब भेजी जा रही है, जिसमें रूस की तारीख़ के ऊपर एक ब्रीफ हिस्ट्री है, शॉर्ट हिस्ट्री है माइकल कॉट की, द ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ रशिया, वो किताब भी इमरान खान को भिजवाई जा रही है। इसके अलावा बरतानिया के जो अवार्ड याफ्ता सहाफ़ी हैं टिम मार्शल, उनकी किताब है जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग है। उन्होंने जो दुनिया भर में जो वाक़यात रूनुमा हुए हैं, जो बड़े बड़े वाक़यात हैं वो, और उसके साथ साथ जो उन्होंने प्रेडिक्शन की है फ्यूचर के हवाले से और उसके जो असरात हैं, जो जोग्राफियाई अहमियत है, यानी दुनिया भर में जितने बड़े वाक़यात हुए हैं और उससे उनका जो कॉन्टेक्स्ट है वो कॉन्टेक्स्ट उन्होंने जोड़ा है जो जोग्राफियाई हैसियत के साथ है, उसके ऊपर किताब है। जो बरतानवी सहाफ़ी हैं उनका नाम है टिम मार्शल, किताब का नाम है द प्रिजनर ऑफ जियोग्राफी,
تو یہ بھی عمران خان کی مطالعے میں شامل ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ پاکستان میں جو سیاست ہو رہی ہے، جو پاکستان کی جو ہسٹری ہے، مذہب میں جتنی زیادہ انوالومنٹ ہے پاکستان کے اندر، جو پولیٹیکل سچویشن ہے، اکنامک سچویشن ہے، جو اس کے نیبرز ہیں، اس کے حوالے سے ایک کتاب ہے، برطانوی صحافی ہیں اینتو لیوان ان کا نام ہے، اور ان کی یہ کتاب ہے پاکستان اے ہارڈ کنٹری، یہ بھی عمران خان کے مطالعے میں شامل ہوگی۔ اور اب ایک اور کتاب ہے اے کے عزیز جن کا نام ہے، ان کی تصنیف ہے جو برٹش ان انڈیا، یہ بھی عمران خان کو بھجوائی جا رہی ہے۔ تو یہ 8 کتابیں ہیں جو عمران خان اب پڑھ رہے ہیں۔ تو 200 دن وہ یہی کتابیں، اس سے پہلے بھی انہوں نے کتابیں پڑھی ہیں مختلف، تقریباً وہ 2 درجن کتابیں وہ اب تک پڑھ چکے ہیں، اب 8 مزید کتابیں انہوں نے منگوائی ہیں، اور بڑی تیزی کے ساتھ وہ اپنی جو لائف ہے وہ ان کتابوں کو پڑھتے ہیں اور پھر انالائز کرتے ہیں، اپنی جو پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے وہ بھی بناتے ہیں، جو ماضی میں انہوں نے غلطیاں کی ہیں ان کو بھی انالائز کرتے ہیں۔ تو جتنے بھی دنیا میں لیڈرشپ گزرے ہیں وہ ہمیشہ اپنے ایکسپیرینس کے اوپر نظر ثانی ضرور کرتے ہیں، ان کی جو ریڈرشپ ہے وہ جب پڑھتے ہیں، جب وہ پولیٹیکل ہسٹری کو دیکھتے ہیں، پوری دنیا کی ہسٹری کو پڑھتے ہیں، تو پھر اپنے آپ کو بھی وہ انالائز ضرور کرتے ہیں۔ تو عمران خان اس حوالے سے بھی بہت زیادہ چیزیں جو ہے وہ اپنے اوپر بھی سوچ رہے ہیں، بچار کر رہے ہیں۔ ایک خط جس نے اقتدار کے بڑے بڑے ایوانوں کو اس وقت جو ہے وہ جھنجھلا کے چھوڑ دیا ہے، وہ خط ہے IMF کے نام سابق وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے لکھا گیا خط۔ بہت زیادہ لوگ جو ہے وہ اس کے اوپر تنقید بھی کر رہے ہیں کہ IMF کو عمران خان خط لکھ کر جو IMF کا معاہدہ ہونا ہے موجودہ اب آنے والی حکومت، نئی نویلی حکومت جو ہے اس کے ساتھ، تو اس معاہدے میں رکاوٹیں پیدا کی جا رہی ہیں، بلکہ ایسا نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ زمان پارک میں عمران خان کے ساتھ IMF کا وفد جو ہے وہ اس سے ملاقات کی تھی، اور اس ملاقات میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ طے ہوئی تھی۔ ایک چیز جو طے ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے یہ گارنٹی دی تھی، یہ معاہدہ بنیادی طور پر ہوا تھا IMF کے ساتھ، کہ آپ اس وقت جو بھی معاہدہ کریں گے IMF جو پاکستانی حکومت کے ساتھ جو بیل آؤٹ پیکج کے لیے معاہدہ کرے گا، پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آ کر اس معاہدے پر عمل کرنے کی پابند ہوگی۔ یہ IMF کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے معاہدہ کیا ہے، لیکن اس معاہدے میں ایک شک یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، بانی چیئرمین عمران خان نے IMF سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ آپ اس وقت یہ یقینی بنائیں گے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت بھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی تھی، تو اس وقت عمران خان نے معاہدے میں روڑے نہیں اٹکائے اور کہا کہ ہم جو بھی آپ معاہدہ کر سکتے ہیں اس حکومت کے ساتھ آپ کریں، لیکن جب انتخابات ہوں گے، صاف شفاف انتخابات یقینی بنائیں گے، لیول پلینگ فیلڈ ملے گی، اور 90 روز کے اندر آئینی جو مدت ہے اس کے اندر انتخابات ہونا ضروری ہے، یہ عمران خان نے کہا تھا۔ پھر اس معاہدے کے خلاف جب 22 دسمبر 2023 کو عمران خان نے جیل سے ایک اور خط IMF کے نام لکھا تھا، یہ آپ کی اسکرین پر بھی ہے، اور اس میں عمران خان نے کہا تھا کہ IMF نے اپنی جو یقین دہانی کروائی تھی اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، وہ یقین دہانی کے اوپر عمل نہیں ہو رہا جو فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے تھے اور جو لیول پلینگ فیلڈ ملنی تھی، کیونکہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، ہمارے کارکن جو ہیں وہ اس وقت جیل میں، ہمیں انتخابات کے جو حوالے سے خدشات ہیں وہ سامنے رکھے تھے، اور اس ساری صورت میں انہوں نے کہا تھا کہ اس صورت میں پاکستان کی معیشت کو شدید دھچکا پہنچے گا، یہ پاکستان کی معیشت اس سے بہتر نہیں ہوگی، جو آنے والے انتخابات ہیں اس کے حوالے سے تحفظات عمران خان نے IMF کو پہلے ہی پہنچا دیے تھے۔ اب جو خط عمران خان لکھنے جا رہے ہیں وہ کل تک سامنے بھی آ جائے گا، اس میں عمران خان اس خدشات کا اظہار کریں گے کہ آپ جو اس حکومت کے ساتھ معاہدہ کریں گے، یہ حکومت جو ہے یہ عوامی مینڈیٹ نہیں رکھتی، اور اس کے ساتھ جو بھی معاہدہ ہوگا وہ معاہدے کے اوپر عمل کرنا تمام سیاسی جماعتوں کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا، بشمول پاکستان تحریک انصاف کے، کیونکہ یہ جو حکومت ہے یہ ایک چوری شدہ مینڈیٹ کے بل کے اوپر حکومت بن رہی ہے، اور کل کو اگر اس کی انتخابات کی صاف شفاف تحقیقات ہوتی ہیں اور اس کے نتیجے میں ان کی سیٹیں کم ہوتی ہیں اور نئی آنے والی جو حکومت بنے گی، تو وہ حکومت اس چیز کی پابند نہیں ہوگی کہ جو مشکل معاہدے، جو سختیاں پاکستانی قوم کے اوپر یہ حکومت مسلط کرنے جا رہی ہے، اس کے ہم پابند نہیں ہوں گے۔ پاکستان کی معیشت کے حوالے سے مشکل فیصلے صرف عوامی مینڈیٹ کا جو فیصلہ رکھتی ہے وہی مشکل فیصلے کر سکتی ہے، تو یہ باور کروایا جائے گا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی طرف سے IMF کو، اور IMF ظاہر ہے اس کو بھی خدشات ہیں، پوری دنیا، یورپی یونین، امریکہ یہ دیکھ رہی ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو حکومت بن رہی ہے اس کے پاس عوامی مینڈیٹ کس حد تک ہے اور کتنا زیادہ اور کتنی سسٹینیبل یہ گورنمنٹ ہے، کیونکہ IMF کا جو معاہدہ ہوگا وہ بار بار معاہدہ کے اوپر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے پاکستان کے اوپر کافی زیادہ پابندیاں لگ چکی ہیں، تو آئندہ آنے والے دنوں میں بھی پاکستان کی معیشت پر زیادہ اثرات مرتب ہوں گے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ IMF اس خط کے اوپر کیا رد عمل دیتا ہے، کیا IMF پاکستان کے حکام سے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ جو
انتخابات کے حوالے سے ریزرویشنز ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کے، نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے بلکہ مختلف سیاسی جماعتوں کے جو ریزرویشنز ہیں اس کے اوپر فری اینڈ فیئر تحقیقات کروائی جائیں یا نہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت انہوں نے یہ مطالبہ کر دیا ہے کہ ان معاہدوں کے اوپر جو تحقیقات ہیں وہ الیکشن کمیشن نہیں بلکہ ایک آزاد انڈیپینڈنٹ باڈی جو ہے وہ اس کی فرانسک آڈٹ کرے اور فارم 45 کے مطابق نتیجے دیں، اور جن لوگوں کو فارم 45 کے مطابق جو جیتے ہیں ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کیا جائے۔ تو یہ آج کا ویلاگ تھا، مجھے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔